أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آج ہماری کلاس مد العوت کی ہے. میں آپ کو بتاؤں گا مد العوت کیا ہے. مد العوت کیا ہے؟ مد العوض یہ ہے کہ جب تنوین پہ آپ وقف کریں گے تو اس کو الف بنائیں گے. یہ مد العوض ہے. اب آپ مثال دیکھیے, جیسے سورہ نصر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا, تو یہ افواجا میں مد العوض ہوا. اگر آپ وصل کریں گے تو مد العوض نہیں ہوگا, وقت میں ہوگا, اور اس کو آپ ٹو کاؤنٹ کر کے پڑھیں گے. اب آپ سورہ عادیات میں دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا, تو یہ ضبحا میں مد العوض ہوا. اب آپ مثال دیکھیے سورہ فجر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم وجاء ربك والملك صفا صفا, تو یہ صفا میں مد العوض ہوا. اب آپ سورہ احقاف میں دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً, تو اعداء پہ وقت کیے تو مد العوض ہوا, لیکن وصل کریں گے تو مد العوض نہیں ہوگا, وقت میں ہوگا. اب آپ سورہ محمد میں دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً, تو اس میں بھی آپ وقف کریں گے تو مد العوض ہوگا, لیکن وصل کریں گے تو نہیں ہوگا, وقف میں ہوگا. امید کرتا ہوں آپ کو مد العوض سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریے, سبسکرائب کریے اور شیئر کریے, اور دعا میں یاد رکھیے. شکریہ.